کبھی 7 بجے، کبھی 8 بجے شام کو، کبھی کبھی رات 1-2 بجے بھی فون کر دیتے ہیں کہ صبح آپ کی ڈیٹ ہے جی، تو آپ نے دست کر دیے عدالت آنا ہے۔ تو ایک دن میں اسلام آباد میں تھا، گاڑی لے کر گیا تھا، تو پیچھے سے مجھے کال آئی جی تقریباً 7 بجے پولیس کی، صدر تھانہ جڑاں والا سے، کہ آپ کی صبح ڈیٹ ہے تو آپ نے نا صبح فیصل آباد دست کر دیے عدالت آنا ہے۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں ادھر نہیں ہوں، میں اسلام آباد میں ہوں، تو مجھ سے نہیں آ ہوگا کہ میں ڈرائیونگ کرتا ہوں تو مشکل ہے۔ پھر میں نے اپنے وکلا کو بھی بتایا کہ میری یہ پرابلم ہے، نہیں پہنچ سکتا۔ تو صبح جب اگلے دن میں پیش نہیں ہوا تو جج صاحب نے جی میرے اریسٹ وارنٹ نکال دیے کہ اسے جی اریسٹ کر کے لائیں جی۔ ایک تاریخ پہ نہیں گیا تو جج صاحب نے اریسٹ وارنٹ نکال دے۔ پھر وہ میں نے شکیل صاحب کو بتایا کہ یہ مسئلہ ہے، شکیل صاحب نے بتایا کہ آپ نے ادھر پولیس سے نہیں ملنا، جب میں بتاؤں گا آپ نے سیدھا کورٹ چلے جانا ہے۔ اگلی ڈیٹ پہ جب انہوں نے مجھے بتایا، پھر وہی طریقہ، شام 6 بجے کے مجھے بتایا کہ آپ کی صبح پھر ڈیٹ ہے جی، آپ نے صبح آنا ہے ورنہ ہم نے آپ کو پکڑ کے لے جانا ہے۔ میں صبح دست کر دی عدالت میں پہنچ گیا، میں اور میرا گواہ، جو مقدمے کا گواہ ہے میرا۔ تو جب میں ادھر پہنچا تو جج صاحب کے سامنے پیش ہوئے جی، تو جج صاحب نے بولا جی اسے اریسٹ کر لیں۔ انہوں نے مجھے پکڑ کے نا پیچھے چیئر پہ بٹھا دیا، میں ادھر بیٹھ گیا۔ وہ شہادت تھی، میں نے اسے شہادت دی، کیس کے متعلق سارا کچھ بتایا ہے کہ کیسے ہوا یہ سارا معاملات، کس وجہ سے ہوا یہ سارا کچھ۔ انہوں نے نا ہماری مثل میں لکھا ہوا تھا نا، وہ میں نے شہادت دینی تھی، میں نے شہادت دی۔ تو بعد میں ہمارے وکلا نے بولا جی ابھی اس کو میری اپیل کر دی کہ آپ اسے نا معافی دے دیں کہ یہ عدالت نہیں آ سکا، تو اس کی وجہ سے نا یہ جس کو آج گھر جانے دیں، کوئی مسئلہ نہیں، جب آپ نیکسٹ بلائیں گے تو یہ ٹائم سے آ جایا کرے گا۔ جج صاحب نے بولا جی نہیں دیجیے، اس کو 24 گھنٹے کے لیے بھیجنا ہے، اس کو 12 گھنٹے کے لیے بھیجنا ہے جیل۔ تو وکلا صاحب نے نا، خواجہ صاحب نے، وہ انہوں نے نا ان کے ساتھ نا کوئی کمپرومائز کر کے، ان کے بات کر کے نا ان کو منا لیا، تو انہوں نے بولا چلو ٹھیک ہے جی جانے دے۔ ہمارے وکیل صاحب ہیں وہ جو ادھر سے چلے گئے گا اپنے کسی کام میں یا آفس میں چلے گئے، تو جج صاحب کے جو ریڈر ہوتے ہیں وہ سٹینو کو پتہ نہیں کیا اسے کہتے ہیں، اس نے نا مجھے بٹھا لیا ادھر کہ مقدمہ مال آ رہا ہے جی، جب تک وہ نہیں آتا آپ نے ادھر رہنا ہے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے جی، میں ادھر بیٹھ گیا۔ تقریباً 2:30 بجے کے پاس پاس نا وہ مقدمہ مال ادھر جڑاں والا سے گیا جی، ہمارے جو آئی او تھے وہ لے کر گئے۔ تو جب وہ مقدمہ مال دیکھا انہوں نے تو وہ جی انکمپلیٹ تھا، یعنی کہ پورا نہیں تھا۔ انہوں نے نا پھر مجھے پریشرائز کرنا شروع کر دیا جی کہ مقدمہ مال نہیں پورا جی، آپ کو جیل بھیجنا پڑے گا، آپ کو صبح کے لیے جیل بھیجنا ہی پڑے گا، ایسے تو نہیں ہوتا مقدمہ مال نہیں پورا۔ پھر وہ میں نے ان کے ساتھ بحث کی کہ میرا اس مقدمہ مال سے کیا تعلق ہے، ہم نے تو پولیس کو جو کچھ تھا ہمارے پاس ہم نے دے دیا، اب پولیس کا کام ہے نا کہ وہ ان کو عدالت میں وہ جمع کرائے، وہ پورا کر کے پولیس کا کام ہے، ہمارا نہیں کام۔ تو نہیں جی آپ کو جیل بھیجنا پڑے گا۔ میں نے پھر تھوڑی سی بدتمیزی کے ساتھ ان کے ساتھ بولا کہ میں نے بھائی اگر جدھر بھی بھیجنا ہے بھیجو تو صحیح یار، صبح کو بٹھایا ہے جی، مقدمہ مال نہیں پورا، کبھی اس کو ریسٹ کر لو، کبھی یہ کر لو۔ عدالت میں جا کر ہم واپس، ہمیں یہ فیل ہوتا ہے کہ ملزم وہ نہیں، ملزم ہم ہیں۔ یہ جو حالات چل رہے ہیں، پولیس ہمارا ساتھ نہیں دے رہی، جج صاحب ہمارے ساتھ نہیں، وہ سیدھا سیدھا اسٹیٹ فارورڈ پوچھ رہے تھے جی آپ کو بس یہ 2 ہی بندے نظر آئے تھے، باقی کدھر تھے؟ میں نے بتایا جی سر جی ہم نے تو ایف آئی آر دی، آر پی او صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہماری، فیصل آباد میں کئی میٹنگس ہوئیں، ان کا بھی کوئی رسپانس نہیں، وہ بھی سارا زیرو، ادھر بٹھا گئے ہمیں، بس تسلی دے دیتے ہیں اور بعد میں پھر کوئی بات نہیں ہوتی، یہ معاملات چل رہے ہیں۔ تو میری سب سے درخواست ہے کہ اگر تو ہمارے ساتھ ایسے ہی سلوک رہنا ہے تو پھر ہمیں صاف صاف بتا دیں کہ آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آنے والا، تاکہ ہم بھی اپنے اس کیس کے جو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے پیچھے نہ چلنے والے بن سکے، تاکہ ہمارے جو دوست ہیں وہ روز کی کماتے ہیں، روز کھاتے ہیں اپنی، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا انصاف نظر نہیں آ رہا۔